گیری بورانا به مرکز خدمت فلا کو دینی علم اونگنم اوندا دربرون نا خاص کو گین دینی واوز دینم خاص کو روی اوڈیٹوریم مکای کی سعودی رسکفانو گے ملک سلمان مسکیتو گے مسکے میہار ونی پاشا سرکارو گے اماز کی نوہا اسمیہوں گے جاگا گے می مسکیتو گے مسکے ایراد کو بیا میہارو گے تیرے گا نمہ میہوریا خدمت افرالے گے درون دے مونگن دیوں